مقام محبوبیت پر یہ فائز ہے. اور آپ جانتے ہیں آج القابوں کی بھرمار ہے مارکیٹ میں, آج کوئی بھی کسی کو بھی اٹھ کر لقب دے دے رہا ہے, القابات کی بوچھار ہو رہی ہے. میں تجھے دے رہا ہوں تو مجھے دے, میں تجھے چڑھا رہا ہوں تو مجھے چڑھا. لیکن میں آپ کو بتاؤں, حضرت علاء الحق پنڈوی شب برات کی رات ہے, اپنی خانقاہ میں بیٹھے ہوئے ہیں, حجرے خاص میں دروازہ بند کر کے بیٹھے ہوئے. آدھی رات گزری, آپ کی خانقاہ کے حجرے خاص سے, علاء الحق پنڈوی کے حجرے خاص سے آدھی رات گزرنے کے بعد, رات کا کافی حصہ گزرنے کے بعد آواز بلند ہوئی. اور کیا آواز بلند ہو رہی ہے؟ جہانگیر, جہانگیر, جہانگیر. سارے مریدوں نے آواز سنی. جب شیخ کا دروازہ کھلا تو پوچھا, حضور یہ ماجرا کیا ہے؟ تو آپ نے ارشاد فرمایا, ایک عرصے سے منتظر تھا سید اشرف کے لیے, ایک عرصے سے منتظر تھا کہ خدا کی بارگاہ سے کوئی لقب آ جائے. خدا کے دربار سے کوئی لقب آ جائے. میں ناز کرتا ہوں آج میرے مرید سید اشرف کے لیے قدرت کے دربار سے جہانگیر کا لقب اتارا گیا ہے. وہ مخدوم پاک وہ گئے جن کے لقب کو قدرت نے آسمان سے اتارا ہے. میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوار